اگر کوئی انسان شہوت کرے اپنے ہاتھوں سے اور اسی حالت میں امامت، اللہ اکبر، اسی حالت میں امامت کروائے کہ اس نے غسل بھی نہیں کیا لیکن معافی مانگا ہے، ایسے امام کیا کیا جائے؟ ایسا امام اگر غلطی کیا ہے، غلطی سے اس نے یہ نماز پڑھائی ہے تو لوگوں کی نماز صحیح ہے، اس کی نماز دہرانی ضروری ہے، لیکن اگر جان بوجھ کر کے ایسا کیا ہے تو بہت بڑا گناہگار، بہت بڑا گناہ اپنے سر پہ، اپنے پیٹ پہ لادا اس نے، اللہ معاف کرے۔ لوگوں سے معافی مانگنے کے پہلے اللہ رب العزت سے معافی مانگے اور پھر ہمیشہ کے لیے اپنی حالت ٹھیک کر لے، تو لوگوں کو چاہیے کہ اس سے اچھے اخلاق سے رہیں، اور اگر متحامن ہے، دوسرے معاملات میں بھی سستی کر رہا ہے، تو ایسے امام کو امام نہ رکھنا صحیح ہے، اس کو دوسرا کوئی اچھا امام لانا چاہیے تاکہ وہ لوگوں کی قیادت کر سکے۔